سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وصي للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، وقال سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل به القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. كرامي قدر أستاذ الأساتذة حضرت مولانا محمد نسیم الدین مفتاحی حفظہ اللہ و در و دامت برکاتہم العالیہ، اور اسٹیج پہ تشریف فرما معطر و معزز علماء حفاظ کرام اور محترم سامعین حضرات، ابتدائی حضرت نے جو باتیں بتائی ہیں مساجد کی آبادی کے تعلق سے، پوری دنیا کی بنیاد ہی بیت اللہ ہے، اور بیت اللہ جب تک آباد رہے گا پوری دنیا آباد رہے گی، سرسبز شاداب رہے گی. قرآن میں اول بیت وصی للناس، یہ سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے ہدایت کے لیے بنایا گیا وہ مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ ہے. اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو اپنے امر سے بنایا، جب وجود نہیں تھا زمین و آسمانوں کا، اس وقت بھی بیت اللہ موجود تھا. تو یہ اللہ نے اس دنیا کی بنیاد ہی اپنے گھر سے رکھی ہے. بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، بیت اللہ ام المساجد ہے، اور ساری مسجدیں بیت اللہ کی بیٹیاں ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ روزانہ 120 رحمتیں بیت اللہ پر اترتی ہے، اور وہ رحمتیں اترتے اترتے وہاں کے طواف کرنے والا جو بیت اللہ کا طواف کرتا ہے 60 رحمتیں اس پر اترتی ہے، جو وہاں نماز پڑھتا ہے 20 رحمتیں اس پر اترتی ہے، اور جو بیت اللہ کو صرف دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 20 رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں، اور پھر وہاں سے پوری دنیا کی مسجدوں میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کو تقسیم کر دیتے ہیں. تو بنیاد اس زمین کی اللہ کے گھر ہے. جب تک کہ یہ گھر آباد رہیں گے دنیا سرسبز شاداب رہے گی، اور جہاں مسجدیں اور بیت اللہ ویران ہو جائے گا اللہ دنیا کو قیامت کے ذریعے اجاڑ کے رکھ دیں گے. اس لیے سیرت میں آتا ہے، حدیث میں سیرت کے پاک میں بیت اللہ کا تذکرہ ملتا ہے کہ جب اللہ نے بیت اللہ کو اتارا ہے اور ہر نبی کے ذریعے اس کی تعمیر کرائی ہے، ہر نبی نے بیت اللہ کو بنایا ہے، اور آخری میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے اس کی ترمیم کی، اس کو بنایا ہے، اور ہمارے نبی آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی عمر مبارک کے 35ویں سال میں بیت اللہ کی مرمت کی ہے، اور حجر اسود اپنے دست رحمت سے نصب فرمایا ہے. تو ہم جس مجلس کے لیے بیٹھے ہیں وہ ایک قدیم مسجد کو
نئی بنا کر جدید میں تبدیل کرنا ہے یہ تو قیامت تک ہوتے ہی رہتا ہے مسجد خستہ حال ہو تو شہید ہوتی ہے پھر دوبارہ اللہ کسی کے ذریعے اس کو بنا دیتا ہے تو بیت اللہ کو بھی اللہ نے حضرات انبیاء علیہ السلام کے ذریعے بنایا ہے اور اس کو آباد رکھنے کے لیے حدیث میں ہے 70,000 فرشتے روزانہ خانہ کعبہ میں اترتے ہیں بیت اللہ پر اترتے ہیں اور اس کا طواف کرتے ہیں ایک لمحے کے لیے بھی اللہ کا گھر بیت اللہ ویران نہیں ہوتا ہے تو میرے دوست بزرگوں مسجد فتح اسلام ہو جامع مسجد ہو یا عزیز الاسلام اور سراج الاسلام ہو جتنی مسجدیں ہیں سب کا تعلق بیت اللہ سے ہے اور وہاں سے اس کی رحمتیں مسجدوں پر آتی رہتی ہے قدیم مسجد کو شہید کرنا جدید بنا دینا بیت اللہ ہر وقت بنتا رہا کبھی گر گیا تو دوبارہ کسی نبی نے بنا دیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے زمانے میں حصہ لیا اور ان کے آسمان پر اٹھائے جانے پر دنیا میں جب نبی نہیں رہا سمجھانے والا نہیں رہا ایک اللہ کی طرف بلانے والا نہیں رہا تو پوری دنیا نے مسجدوں کو ویران کیا شرکوں کے اڈے آباد کر دیے اللہ کے ذات کو چھوڑ دیا اور زمین کے اوپر آسمان کے پیچھے ہزاروں ہزاروں خداؤں کو پوجنے لگے ایسے عالم میں بیت اللہ ویران ہوا بیت اللہ میں 360 بتوں کو لا کے رکھا گیا وہ اللہ کا گھر ہے بیت اللہ ہے کیسے بت خانہ بن گیا ہے 360 بتوں کو لا کے رکھنے والے کون ہیں خانہ کعبہ کے اندر حبل کو منات کو لات کو حدیث سیرت میں آتا ہے کہ بیت اللہ رونے لگا اور ایک وقت اللہ سے کہا اے میرے اللہ تو یہ کہتا ہے کہ یہ میرا گھر ہے میں تیرا گھر ہوں تو یہ بت کیسے میرے اندر آئے ہیں یہ تو تیرے خیر کے پوجا کر رہے ہیں تیرے خیر کو یہاں سے آگے اور حبل کے نعرے لگا رہے ہیں تو کہہ رہا ہے بیت اللہ ہے میرا گھر ہے تو یہ شرک سے مجھے پاک کیوں نہیں کرتا عرض میں یہ کر رہا ہوں اس لیے کہتے ہر وقت ہر زمانے میں جب دنیا میں دعوت کی محنت رہی ہے تو یہ دنیا اصلاح پر آئی ہے اور جہاں دعوت کی محنت سے دنیا کٹ جاتی ہے تو بیت اللہ جیسا مقام بھی بتخانہ بن جاتا ہے تو مسجد ویران ہوتی ہے ابھی مولانا نے تذکرہ کیا مسجد ویران بدر کی نمازی کتنے ہیں رات بھر نوجوان موبائلوں پر آنکھ لڑا کر اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہیں اپنی جوانیوں کو اتا رہے ہیں کیسے مسجد کے تہجد کی نظر ملے گی نوجوان تو تہجد والا ہوتا ہے اس کے پیشانی پہ تہجد کا نور ہوتا ہے اور وہ تہجد کا منظر ہوتا ہے علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے عجیب بات کہی ہے اپنے کلام میں آئے ضرب کلیم میں شکوہ میں تہجد گزاروں کے لیے پیغام دیا ہے اور یہ کہتا ہے جب عشق و خود سکھاتا ہے آداب آگاہی ملجے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی روڈ پہ بیٹھنے والے میرے نوجوان مسجد میں تہجد میں روتے رہے اپنے گھروں کے مصلوں پہ روتے رہے اللہ تعالیٰ وہ لذتیں تمہیں دے گا کہتا تار ہو رومی ہو راضی ہو مزاری کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سہرگاہی کچھ بھی نہیں ملے گا اخباروں کے پڑھنے سے ٹیلیویژنوں کی خبروں سے اور انٹرنیٹ سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا جب تک کہ اس اللہ کے گھر کو اپنی پیشانیوں سے آباد نہیں کریں گے تو بیت اللہ کیسے بتخانہ بنا وہ تو اللہ کا گھر ہے نا ماحول ختم دعوت ختم
سمجھانے والے ختم سلطان بیت اللہ نے کہا مجھے اٹھا لے یا اللہ مجھے اٹھا لے کوئی میرا طواف کرنے والا نہیں ہے یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا میرے بیت اللہ آخری نبی میرا آخری نبی بھیجوں گا وہ میرا حبیب ہوگا وہ محمد رسول اللہ ہوگا میرے خلیل نے اس کے تعمیر میں دعا فرمائی ہے ابراہیم القبائدہ من البیت و اسماعیل میرے خلیل نے تعمیر کرتے ہوئے کہ یا اللہ میں تیرا گھر بنا رہا ہوں اس کو آباد کرنے کے لیے وہ آخری نبی محمد رسول اللہ میری نسل میں پیش وہ آ کے اس کو آباد کرے گا آخری نبی آ جائے گا اس کی امت پرندوں کی طرح اڑ اڑ کر آئے گی اور تیرا طواف کرے گی میرے نبی کے زمانے کا آنے کا زمانہ قریب ہے ہزاروں نہیں ابھی میں عمرے پہ تھا ایک ہفتے میں 1 کروڑ دنیا کا مسلمان بیت اللہ کا طواف کر کے نکل گیا پھر دوسرے ہفتے میں دوسرا آ گیا یہ رسول اللہ کی امت ہے تو بیت اللہ کو اللہ نے کہا صبر کر آخری نبی بھیجوں گا وہ تجھے آباد کرے گا ابھی جالت دھری نے دیوان حدیث میں وہ زمانے کا نقشہ کھینچا بیت اللہ کا رونا لڑکیوں کا زندہ دفنانا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب کو اس انداز سے دیا کہ ہم بھیجیں گے اپنا نبی اور اس کی امت آئے گی تو کب آئے گی حدیث کہتا ہے جب رسول اللہ آئے ہیں وہ آئے جس کے آنے کے زمانے کو ضرورت تھی وہ آئے جس کے لیے بے چین فطرت تھی وہ آئے جس کے لیے کبھی مقام ابراہیم کی نیت باندھ کے کھڑا ہے نبوت کے بعد ہے تو دشمن آ رہے ہیں کبھی جو ہے گلے میں چادر ڈال کے گھسیٹ رہے ہیں کبھی اونٹ کی اجڑی ڈال رہے ہیں لیکن نبی احمد نے وہ محنت کر ڈالی کہ شان سے رمضان المبارک میں 10 رمضان کو 10,000 صحابہ کے لشکر کے ساتھ مکہ مکرمہ میں داخل ہو گئے اور بیت اللہ کو فتح کروا دیا مکہ کو فتح کر دیا سارے مشرکین مکہ حیران ہے سب گھبرائے ہوئے ہیں سب جو ہے اپنے جان کی لائے پڑے ہوئے ہیں لیکن وہ نبی رحمت ہے رحمت للعالمین ہے ایک نوجوان صحابی جوش میں آ گیا اور اس نے اعلان کیا الیوم یوم آج بدلے کا دن ہے اس نعرہ رسول اللہ نے سن لیا اب بلاؤ کون اعلان کیا سعد نے اعلان کیا بلاؤ سعد تم نے کیوں اعلان کیا بدلے کا دن ہے کہاں یا رسول اللہ بدلے کا دن ہے انہوں نے سمیہ کو بے دردگی سے شہید کیا انہوں نے بلال کو تکلیف پہنچائی ہے انہوں نے عمار و یاسین کو سولی پہ چڑھایا ہے کہ ہم بدلہ نہیں لیں گے فرمایا واپس لو تمہارا یہ نعرہ اور یہ لگا دو الیوم یوم المرحمہ آج رحم کا دن ہے آج معافی کا دن ہے وہ رحمت والا نبی ہے فتح مکہ میں قافل بن کر داخل ہو رہا ہے آنکھوں میں آنسو جاری ہے ریش مبارک داڑھی مبارک آنسو میں تر ہے سر مبارک کوٹنی قصبہ کے کوہان پہ لگ رہی ہے اور کہہ رہا ہے یا اللہ بندہ کمزور تھا تو نے مدد کر دیا ہے تو نے اپنے گھر کو فتح دے دی ہے اب قیامت اس گھر کو اللہ نے شرکوں سے پاک کر دیا ہے اب قیامت تک کوئی یہاں مشرک نہیں آئے گا شرک نہیں کرے گا یا اللہ پھر اعلان کر دیا بلال اعلان کرو میرے مکے والے بھائیوں کو کہو بالنا تصریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین مکے والوں نہ گھبراؤ اللہ کے لیے میں تمہیں معاف کر دیتا ہوں
جیسے میرے بھائی یوسف نے معاف کر دیا تھا سمیا کو شہید کرنے والوں کو معاف کر رہے ہیں اب باپ کو شہید کرنے والوں کو معاف کر رہے ہیں ابو سفیان کی بیوی ہندہ آئی اور ابو سفیان سے کہا ارے اب کیا کرے گا سردار مکہ مقابلہ کرو محمد کا تو ابو سفیان نے اپنے بیوی ہند کو ایسا تماچا لگایا کہ وہ نیچے گر گئی تب بکواس کرتی ہے عورت ذات ہے نہ کسی عقل ہے محمد کا لشکر ہے ناممکن بات ہے اب اس کا مقابلہ کرنا ارے سردار مکہ بزدل ہو گیا عورت نے تانے دی ہے تو کہا ابو سفیان نے تو ایمان لانے میں ایمان لے کر آیا ہوں کہا مر جاؤں گی ایمان نہیں لاؤں گی میرے دوست بزرگوں قسمیں کھائی ہے ایمان نہیں لانے کی لیکن رمضان مبارک کا مہینہ ہے سحری کا وقت آ گیا ہے حضرات صحابہ کو رسول اللہ نے حکم دیا اپنے اپنے خیموں میں سحری کا انتظام کرو چولہے جلے ہوئے ہیں 10,000 کے لشکر کی روٹی پک رہی ہے پورا مکہ روٹی کے خوشبو سے معطر ہے اور ہندہ بھی گھبرائی دیکھا لشکر تو کلیجہ منہ آ گیا لیکن عورت ذات ہے ہر گرمی پہ ہے کہا یہ پہاڑ پہ چڑھ کر خودکشی کر لوں گی ایمان نہیں لاؤں گی ابو سفیان نے کہا بے وقوف عورت ہے ناممکن بات ہے تیرا چھوٹ جانا قتل ہو جائے گی کہا محمد نے اعلان کیا ہے معافی کا اعلان کر دیا ہے میں جان دے لوں گی ایمان نہیں لاؤں گی لیکن میرے نوجوان پیارو جب رات ہو گئی ہے تو بیت اللہ کا پردہ حضرات صحابہ نے پکڑا اور ایک ایک صحابی نے پکڑ کے اپنے ملتزم سے اپنے سینے کو لگا کر رونے لگے کیا صحابہ کے دل تھے روتے روتے کہنے لگے اے اللہ مکے والوں کو معاف کر دے اور ہندہ کو ہدایت دے دے یہ جملہ ہندہ نے سنا قسم کھانے والی عورت مجبور ہے قسم کھانے والی پتھروں لاکھوں حبل کے پیٹوں سے آواز آ رہی تھی ہمارا زمانہ ختم محمد رسول اللہ کا زمانہ ہے اس پر ایمان لاؤ ایک اللہ کو مانو تو مسجد آباد کرو دعوت کی بھی 24 گھنٹے آمال نبوت ہو آمال دعوت ہو حرم کعبہ آپ جا کے دیکھیں ایک لمحے کے لیے خالی نہیں پیارے نبی آقا رحمت کی مسجد نبوی جا کے دیکھے ایک لمحے کے لیے خالی نہیں ہے 24 گھنٹے اعمال نبی 24 گھنٹے اعمال دعوت 24 گھنٹے قرآن کی تلاوت مکاتب قرآنیہ 10,000 سے زیادہ عصر سے مغرب تک قرآن کے حلقے لگتے ہیں ہر معلم 20 بچے لے کے بیٹھا مسجد نبوی میں اور قرآن پڑھا رہا ہے آدھی مسجد نبوی میں صرف قرآن کے حلقے ہیں اور آدھی مسجد نبوی میں کہیں بخاری کا درس ہوتا ہے کہیں ترمذی کا درس ہوتا ہے کہیں تفسیر قرآن بڑے بڑے علماء بیان کر کے اپنے طالب علموں کو درس دیتے ہیں تو مساجد کو بنانا اور اس کو آباد رکھنا یہ ہمارا کام ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کا پورے سال میں ایک مہینہ عطا کیا ہے وہ ایک ایسا مہینہ آ جاتا ہے کہ ساری مسجدوں کی رونقیں بڑھ جاتی ہے ساری مسجدوں کا پیٹ بھر جاتا ہے کوئی سحر میں آ رہا ہے تراویح میں بھر رہی ہے کوئی مغرب سے پہلے روزہ رکھ کے آ رہا ہے بھوکا بدن ہے بھوکا پیٹ ہے زبان خشک ہے اللہ کے سامنے اللہم اغفر لی اللہم ارحمنی یا واسع اغفر لی کہہ رہا ہے زبان لگ رہی ہے اللہ کیا رحمت میں آ جاتا ہے اس لیے حدیث میں آتا ہے روزانہ افطار کے وقت روزدار کو ہم خوشی کا موقع دیتے ہیں اور اس کے لیے سمندر کی مچھلیاں بھی دعائیں مغفرت کرتی ہے اللہ نے قرآن میں کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پہ روزے فرض کر دیے گئے ہیں ہر عاقل بالغ مرد عورت پر روزے فرض ہے جہاں ہم مسجد کی بنیاد کے لیے بیٹھے ہیں وہاں استقبال رمضان کے لیے بیٹھے ہیں دونوں عالم کا نبی رحمت والا نبی جب رجب کا چاند
دیتا تو دعا کرتا اللہ بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغ رمضان اے اللہ ہمارے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت ڈال رمضان تک پہنچا دے یا اللہ ہمیں رمضان نصیب فرما ابھی رمضان کو 48 گھنٹے باقی ہے نہ جانے 48 گھنٹے میں کس کے موت کے پیغام تو دعا کرتے رہنا کہ اللہ ہمیں رمضان تک پہنچائے اور یہ جو ہماری فتح اسلام مسجد ہے پہلے سے آباد ہے اب ماشاءاللہ ایک دار جدید اور بہترین انداز میں اب اس کو شریف کر کے یہاں ایک بہت بڑی دعوت کا مرکز مقادیر قرآنیہ کے تحت یہ مسجد آباد ہونے والی ہے تو میں تمام یہاں کے سلور کے علماء اور دعوت کے ساتھی مسجد والی جماعت کے ساتھی تو مبارک بات دیتا ہوں کہ سارے مسجد کے علماء حفاظ اور ائمہ اور مسجد والی ساتھی موجود ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال و دولت دیا ہے ابھی آپ نے اقرار بھی کیا ہے کہ ہم جتنا بھی ہو سکے مسجدوں پہ اپنی جان کو مال کو لگائیں گے اور یہ ہمارے مغفرت کا ذریعہ بنیں گے بولو کہو انشاءاللہ اپنے مال کو لگائیں گے اللہ آسان فرمائے مدد فرمائے قبول فرمائے بھائی ابھی ہمارے ایم ایل اے صاحب نے تو بول کر گئے ہیں لیکن ایک خاص بات انہوں نے بولے کہ مسجد میں سب کا پیسہ رکھنا چاہیے ہے نا اس لیے جو چھوٹا ہو بڑا ہو غریب ہو کہ امیر ہو اپنی استطاعت پر اس میں لگانا اور کوئی 10 لاکھ لگا لیتا ہے تو 20 لاکھ لگا لیتا ہے تو 100 دینے والا بھی تب نہ سمجھے کہ میرے کیا حیثیت ہے حدیث میں آتا ہے جو دنیا کے گھوسلے کی طرح بھی مدد کرے یعنی ایک اینٹ بھی دے دے اللہ اس کے لیے بھی جنت کا محل عطا فرمائیں گے اس لیے آپ ارادے کریں بہت کم وقت میں اپنے اپنے ناموں کا اظہار کر دے اپنے اپنے رکومات کو لکھا دے بڑھ چڑھ کر لکھائیں زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے ابھی لکھا دینا ابھی سے اس کا ثواب ملے گا جب مسجد شریک ہوگی تب لوگ آئیں گے آپ نے ان کے ہاتھ میں جمع کرا تو یہ کون ہے مرد قلندر پہلا